نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين يوم نقول لجهنم هل املأت وتقول هل من مزيد. وہ دن جب ہم جہنم سے پوچھیں گے کہ کیا تو بھر گئی اور وہ کہے گی کہ کیا کچھ اور ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جہنم سے مخاطب ہو رہے ہیں, جہنم سے اس کے بھرنے کی کیفیت پوچھی جا رہی ہے. کب؟ سزا جزا کے بعد, جب جہنمیوں کو واصل بجہنم کیا جائے گا, جہنم بھرتی چلی جائے گی, تو اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جہنم سے یہ بھرنا کہ کیا تو بھر گئی. جہنم اتنی وسیع, اتنی عریض کہ ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے, قرآن کے آیات سے پتہ چلتا ہے کہ ایک پتھر جب جہنم میں پھینکا جائے گا تو وہ 70 سال کی مسافت طے کرے گا اور پھر وہ جہنم کی تہ تک پہنچے گا. تو اتنی وسیع, عریض, گہری, لمبی, چوڑی جہنم سے اللہ کا یہ سوال کرنا, جہنمیوں کی تعداد کتنی کثیر ہوگی اور پھر اللہ کا یہ سوال کرنا کیا تو بھر گئی. گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ جہنم سے مکالمہ فرمائیں گے اور جہنم جواب دے گی. اللہ کی مخلوق کو اللہ کے حکم سے گویائی, بات کرنے کی صلاحیت دینا متفرق واقعوں سے ثابت ہے. متفرق احادیث میں اللہ کی مخلوق جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نطاق, بات کرنے کی صفت اور اس کو صلاحیت نہیں دی ہے, لیکن کچھ خاص مخصوص حالتوں میں یا قیامت کے دن ان کا قوت گویائی کا ملنا یہ مذکور ہے. اگر ایک درخت کا تنا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ممبر تھا, اگر اس کو قوت گویائی دی جا سکتی ہے اور وہ رو سکتا ہے اور ہچکیوں کی آواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ سکتی ہے, تو اللہ کے حکم سے جو انسان کو قوت گویائی دیتا ہے وہ اپنی کسی مخلوق کو بھی یہ قوت گویائی دے سکتا ہے. اور اس کے علاوہ بھی اور تذکرے موجود ہیں. مثلا ہم دیکھیں کہ حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ جب ایک نافرمان کو قبر کے حوالے کیا جائے گا تو قبر کیا کہے گی؟ قبر کہے گی کہ میرے سینے پہ جتنے لوگ چلتے تھے ان سب سے تو میرے لیے زیادہ مبغوض تھا, یعنی مجھے تجھ پر زیادہ غصہ آتا تھا ان سب سے, اور آج جب تو میرے حوالے کر دیا گیا تو پھر تو دیکھنا میں تیرے ساتھ کیا معاملہ کرتی ہوں. اور حدیث نے بتایا کہ پھر وہ جہنم, پھر وہ قبر اتنی تنگ ہو جائے گی کہ اس شخص کی, اس نافرمان کی پسلیاں, ایک سائیڈ کی پسلیاں اس کے دوسری طرف کی پتلیوں میں یوں داخل ہو جائیں گی. اور آپ نے اپنی انگلیوں کو, ایک طرف کی انگلیوں کو, ایک ہاتھ کی انگلیوں کو دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں داخل کر کے تشبیہ دے کر یہ بتایا. تو گویا مکالمہ اور بات کرنا اللہ کی مخلوق کی یہ ایک گویائی کے صفت اللہ کی طرف سے بھی اذن اللہ دینے کا تذکرہ متفرق احادیث میں موجود ہے. تو اسی طرح یہاں پر جہنم کو بھی بولنے کی طاقت اور صلاحیت اور اللہ کا اس سے ہم کلام ہونے کا تذکرہ. جہنم کہے گی حل میں مزید, کہ کیا ابھی اور ہیں, مجھ میں ابھی اور لوگوں کی کیپیسٹی بھی ہے, اور اگر لوگ ہیں تو ان کو میرے اندر امبو کی شکل میں ڈال دیا جائے. جہنم کا بات کرنا اور قرآن کی صورتوں میں اور احادیث میں بھی اس کا تذکرہ موجود ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابَ جَهَنَّمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ اِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَحِيَ تَفُورُ تَقَادُ تَمَيَّزُوا مِنَ الْغَيْظِ. تو جہنم کے اندر لوگوں کا ڈالا جانا, قریب لایا جانا, اور اللہ کے نافرمانوں کو, سرکشوں کو دیکھ کر یا ڈالے جانے کے بعد غیظ و غضب سے, غصے سے اس کا پھٹے چلے جانے, تقاد و تمیز میں غیظ, اور پھر اس کے بعد جہنم کے داروغہ کا قلما القوا فیہا فوجن سعلہم خزنتھا لم یاتکم نذیر. جہنم کے داروغہ بھی بات کریں گے, جہنم بھی بات کرے گی, ان کو جھڑکی دینے کا تصور بھی ہے. اب جہنم کے حوالے سے ہمیں حدیث میں یہ بھی پتا چلتا ہے نا کہ 70,000 فرشتے
ایک ایک باغ کو تھامے ہوں گے اور 70,000 باغیں ہوں گی جس کے ساتھ پکڑ کے جہنم کو میدان حشر کے قریب لایا جائے گا. اور وہ اللہ کے نافرمانوں اور اللہ کے سرکشوں, گناہگاروں, حرام کاروں کو دیکھ دیکھ کر چیخے گی اور چنگھاڑے گی اور ان کا نام لے لے کر یہ کہے گی, یہ مطالبہ کرے گی کہ اللہ کے فلاں نافرمان کو میرے حوالے کرو, میرے اندر ڈالو تاکہ میں اس کو جلا کے راکھ کر دوں. تو یہ مکالمہ اور جہنم کو کا بولنا, نافرمانوں کے اوپر لعنت کرنا, یہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے. اور اس کے علاوہ بھی اور مخلوق کا بھی اللہ کے نافرمانوں پر لعنت کرنا یا غضبناک ہونے کا تذکرہ موجود ہے. یہاں تک کہ وہ حدیث اگر آپ دہرائیں کہ جب کوئی بیوی اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے گھر سے نکلتی ہے تو اس پر کون لعنت کرتا ہے؟ اس پر ہر وہ چیز جس پر اس کا گزر ہوتا ہے, وہ تمام چیزیں اس پر لعنت کرتی ہیں, اور آسمان پر ایک فرشتہ اس پر لعنت کرتا ہے یہاں تک کہ وہ اپنے گھر واپس پلٹ نہیں آتی. تو لہٰذا قوت گویائی دینا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اختیار ہے, اور اللہ اپنی مخلوق میں سے جس کو چاہتا ہے وہ قوت گویائی بھی دیتا ہے. اور یہ بھی بات واضح ہو رہی ہے اس بات سے کہ اللہ کی مخلوق اللہ کے نافرمانوں کے اوپر غضبناک ہوتی ہے اور اس کے ناپسندیدگی اور کراہت کا طریقہ جو ہے اس کو ظاہر بھی کرتی. اور یہاں سے یہ جو جہنم کا کہنا حل میں مزید کیا کچھ اور ہے, اس سے دو معنی نکل سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہنم کے اندر داخل کرنے جانے والے لوگوں کے ساتھ جب پوچھا کہ کیا ابھی جگہ ہے تو اس نے کہا کیا ابھی اور بھی ہے, یعنی گویا اس کے بھر جانے کا احساس کہ یعنی میں تو پہلے ہی بھر چکی ہوں تو کیا ابھی مزید اور بھی ہیں. اور دوسرا معنی کچھ مفسرین اس حوالے سے کہتے ہیں کہ اس سوال پر اس کا کہنا کہ کیا ابھی اور ہیں, یہ جہنم کی خواہش اور یہ تڑپ ظاہر کر رہی ہیں کہ اگر اور ہیں تو میرے اندر اور گنجائش ہے. اور جہنم یہ کہ وہ یہ نہیں چاہتی کہ اللہ کا کوئی نافرمان اور کوئی سرکش جو ہے, کوئی مجرم جو ہے, وہ آج چھوٹنے پائے. تو دونوں رویے جو ہیں وہ مفسرین اس کو ظاہر کرتے ہیں. اور پھر ایک اور چیز جو یہ پتہ چل رہی ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے جہنم ٹھوس ٹھوس کے بھری جا رہی. تو جہنم کے عذاب میں سے متفرق عذاب جو ہیں ان میں سے ایک عذاب تنگی کا عذاب ہے, ٹھوسے جانے کا عذاب. اور اس کا تذکرہ سورہ اعراف میں اس کے علاوہ بہت دفعہ جو ہے وہ آیا ہے کہ پچھلا گروہ جو ہے وہ موجود ہوگا, اس کے اوپر اگلا گروہ آ رہا ہوگا تو وہ کیا کہیں گے, تمہارے لیے کوئی استقبال نہیں, تمہارے لیے کوئی ویلکم نہیں, تم بھی یہیں پہ گھسنے والے ہو, ٹھوسے جانے والے ہو, اور آپس میں ایک دوسرے پر لان تان, شکوے شکایتیں اور خفگیاں, لڑائی جھگڑے. تو ٹھوسے جانے کا اور تنگی کا عذاب بھی جہنم کے عذاب میں سے ایک ہے. اور یہ وہ تنگی کا عذاب ہے جو سفر عدم میں تھرو آؤٹ نظر آتا ہے. قبر کا تنگ ہو جانا, جہنم میں میدان حشر میں پنڈلی کا پنڈلی کے ساتھ جڑ جانا, ہر ایک کافر کو صرف دو قدم بھر رکھنے کی جگہ, وہ 50,000 سال کے برابر وہ دن, اس میں صرف دو قدم رکھنے کی جگہ اپنا بوجھ اٹھا کر مشکل سے ملنا, پھر تنگی, وہ پل سراج جو ہے وہ بھی بالکل باریک ہے. اور اسی طرح جہنم میں بھی تاریک کوٹڑیوں اور توقوں کے ساتھ باندھے ہوئے لوگوں کو ٹھونسے جانے کا تذکرہ. تو سفر عدم میں بھی ایک تنگی کی روداد ملتی ہے. یہ تنگیاں کن کے لیے؟ جنہوں نے دنیا کی زندگی میں تنگی سے طریقہ گزارا, نگاہوں کی تنگی, دلوں کی تنگی, ہاتھوں کی تنگی کا شکار رہے, اپنے عزیزوں, اپنے رشتہ داروں, اپنے قرابت داروں کے ساتھ تنگیوں کا معاملہ کرتے رہے. اور اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا, وَمَن يُقَشُّحِ نَفْسَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, جو دل کی تنگی سے بچ گیا وہ فلاح پا گیا. جو دل میں دل زندگی میں جن کے دل کشادہ تھے, جن کی نگاہوں میں وسعتیں تھیں, جن کے ہاتھوں میں کشادگیاں تھیں, کھلے دل سے, کھلے نگاہوں سے قرآن و حدیث کی حقانیت کو تسلیم کرتے تھے, کھلے ہاتھوں سے اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے تھے, اللہ کے بندوں کو ان کا حق دیتے تھے, یہ کشادگیاں دینے والے سفر عدم میں بھی کشادگی کے حقدار ٹھہریں گے. دنیا میں تنگی کرنے والے اور تنگی کا طریقہ اپنانے والے کہیں سفر عدم میں بھی تنگیوں کا شکار اور سزا سے دوچار نہ کیے جائیں. اللہم لا تجلنا منہم. اور جنت, ہمیشہ جہنم کے ساتھ جنت کا تذکرہ, جنت متقین کے قریب لائی جائے گی. جہاں پہلے بتایا جا رہا ہے کہ جہنم کو باغوں کے ساتھ کھینچ کے میدان حشر میں لوگوں کے قریب لایا جائے گا, وہاں جنت بھی متقیوں کے قریب لائی جائے گی. ہمیں قرآن اور حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جنتیوں کو جب جنت میں داخلے کا پروانہ ملے گا تو وہ اپنے جنت کے گھر میں
بہت آسانی اور بہت سہولت سے چلے جائیں گے. ان کو کوئی لمبا سا، کوئی دشوار گزار، کوئی انجان، کوئی مشکل سفر نہیں کرنا پڑے گا. حدیث میں آتا ہے کہ ایک جنتی جب جنت میں داخل ہوگا تو اپنے گھر میں، یعنی اپنے جنت کے محل اور اپنے جنت کے گھر میں، وہ اتنی آسانی سے پہنچے گا جتنا وہ اپنے دنیا کے گھر میں آسانی سے پہنچتا ہے. تو گویا دشواریاں، رکاوٹیں، تنگیاں، مشکلات جس نے دنیا کی زندگی میں برداشت کی ہیں، پھر سفر عدم میں اس کا سارا سفر کشادہ، آسان، سہل اور حسین ہو جائے گا. جنت متقین کے قریب لائی جائے گی، کچھ بھی دور نہیں ہوگی. ارشاد ہوگا، یہ وہ چیز ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. کس شخص کے لیے؟ کس کس کو جنت کا وعدہ ہے؟ جنتیوں کی آج صفات، لِکُلِّ اَوَّابٍ حَفِيظٍ، ہر ایک شخص کے لیے جنت ہے جو اواب ہے. پیچھے ہم نے پڑھا تھا کہ نعم العبد، اللہ کے اچھے بندے کی صفت کیا تھی؟ اِنَّهُ اواب، وہ انابت کرتا تھا، رجوع کرتا تھا، رب کی طرف پلٹتا تھا. تو جنت کے حصول والے شخص کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ اواب ہے، رب کی طرف رجوع کرتا ہے. کب، کیسے، کس طرح، کس حال میں؟ خوشی میں، نعمتوں کے ملنے میں، راحتوں کے ملنے میں، سرور میں اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے. شکر کر کے، ذکر کر کے، تکبر کی نفی کر کے، تکلیف، غم، بیماری، مشکل، دشواری، کسی بھی کٹھن آزمائش میں بھی اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے. صبر، شکر، ذکر کر کے، توکل اور حاجت روائی اور استغفار کر کے. پھر جب اس کو زندگی کے کسی مرحلے کا فیصلہ کرنا ہے تو بھی اللہ کے قرآن، اللہ کے کلام اور حدیث اور سنت کی تعلیمات کی طرف رجوع کرتا ہے. جب اسے کوئی کمی ہوتی ہے، کوئی کوتاہی ہوتی ہے، کوئی تکلیف آتی ہے، تو بھی رب کی طرف استغفار اور توبہ کے کلمات کے ساتھ رجوع کرتا ہے. اور جب اس کو کوئی حاجت ہے، کوئی تمنا ہے، کوئی ضرورت ہے، کوئی آرزو ہے، تو بھی ہاتھ پھیلا کے، دعا کے لیے جھولی پھیلا کے رب کی طرف رجوع کرتا ہے. گویا جنتیوں کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ اواب ہیں. جنتیوں کی دوسری صفت، حفیظن، حفاظت کرنے والے. کس کے؟ اپنے ہاتھ، اپنے پاؤں، اپنی نگاہ، اپنی زبان، اور سب سے بڑھ کے اپنے دل کی حفاظت کرنے والے، اپنی سوچوں کی، آرزوؤں کی، تمناؤں کی، خواہشات کی حفاظت کرنے والے، اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے، اپنے مال میں حرام رزق کی آمیزش سے بچنے کی، اپنے رزق کے حلال کی حفاظت کرنے والے، اور پھر اللہ کے حقوق کی حفاظت کرنے والے، حقوق العباد کی حفاظت کرنے والے، اپنے ارد گرد، اپنے ماحول میں اللہ کے نظام اور اللہ کی تعلیمات اور حدود کی حفاظت کرنے والے. تیسرے سے، من خشی الرحمن بالغیب. رحمان رب کو، رحمان رب کو جانتے تو ہیں، اس کے رحم کو محسوس تو کرتے ہیں، لیکن چھو کے نہیں دیکھا، آنکھ سے نہیں دیکھا، اس کو سنا نہیں، اس کو دیکھا نہیں، اس کو سونگا نہیں، اس کو چھوا نہیں، اس کو جانتے ہیں صرف. اور بن دیکھے رب کو، بن چھوئے رب کو، اسے کیا کرتے ہیں؟ خشیہ، اسے ڈرتے ہیں. خشیت اس ڈر اور اس خوف کو کہتے ہیں جو کسی دوسرے کی ہیبت، اس کی طاقت، اس کی قوت اور اس کے وقار کی وجہ سے کسی پر طاری ہو. اور پھر کیا کرتے ہیں؟ وجاب قلب منیب، اور انابت کرنے والا، رجوع کرنے والا رب کے لیے گرویدہ دل لے کر آتے ہیں. قلب منیب، جو ہر حال میں رب کی طرف پلٹتا ہے. یہ بالکل ایسے لگتا ہے نا جیسے قطب نما یا ایک جو مقناطیس کی سوئی جو ہے وہ ہمیشہ کمپس میں مقناطیس کی سوئی کس طرف جاتی ہے؟ ہمیشہ قطب شمالی کی طرف. تو قلب منیب کون ہے؟ کہ جس کی اطاعت کا پیمانہ، جس کی محبت کا پیمانہ، جس کی آرزوؤں کا پیمانہ، جس کی خوف کا پیمانہ، ہر طرف جو چیز، جو معاملہ، جو ایشو ہے، وہ کس کی طرف پلٹتا ہے؟ وہ رب ہی کی طرف پلٹتا ہے. ان سارے پیمانوں اور ان ساری صفات کے حاملوں کو قیامت کے دن جب جنت قریب لائی جائے گی تو ان کو کیا کہا جائے گا؟ داخل ہو جاؤ جنت میں. کیسے رہو؟ سلامتی کے ساتھ رہنا. ذالک یوم الخلود، یہ ہمیشگی کا دن ہے.
جنت میں داخلے کا دن ہمیشگی کا دن ہے. کیسی ہمیشگی؟ تصویر اور تشریح جو ہے وہ حدیث بتاتی ہے نا کہ جنت کے جو فرشتے ہیں وہ جنتیوں سے مخاطب ہو کر کیا کہیں گے, کیونکہ موت کو تو ذبح کر دیا جائے گا, اور موت کو ذبح کرنے کے بعد جنتیوں سے مخاطب ہو کر کہا جائے گا جاؤ تم اس میں ہمیشہ زندہ رہو گے, تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی. اور فرشتے کہیں گے تم ہمیشہ جوان رہو گے, تمہیں کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا, تم ہمیشہ صحت مند رہو گے, تمہیں کبھی بیماری نہیں آئے گی, تم ہمیشہ قیام کرو گے, تمہیں کبھی کچھ کو نہیں کہا جائے گا, اور تم ہمیشہ زندہ رہو گے, تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی. ذالک یوم الخلود. اور ان کے لیے وہاں پہ کیا ہوگا ہمیشگی کے دن میں؟ وہ سب کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے. اور کیا؟ اور ہمارے پاس اس سے بھی اور زیادہ بہت کچھ ان کے لیے. یعنی یہ تو وہ تمہیں بتایا جا رہا ہے نا جو تم کمپریہینڈ کر سکتے ہو کہ ایسے باغ ہوں گے, ایسے گھر ہوں گے, ایسی جوانی ہوگی, ہمیشگی ہوگی, یہ چیزیں تو تم اپنی کمپریہینشن سے سمجھ سکتے ہو, اس کا فہم اور ادراک کر سکتے ہو, لیکن بہت سی ایسی چیزیں ہوں گی جن کو تم سمجھ ہی نہیں سکتے, جن کا تم ادراک کر ہی نہیں سکتے, جن کو تم دنیا میں کمپریہینڈ ہی نہیں کر سکتے. ہم ان سے پہلے بہت سی قوموں کو ہلاک کر چکے ہیں جو ان سے بہت زیادہ طاقتور تھیں, دنیا کے ملکوں کو انہوں نے چھان مارا تھا, پھر کیا وہ کوئی جائے پناہ پا سکے؟ اس تاریخ میں عبرت کا سبق ہے ہر اس شخص کے لیے جو دل رکھتا ہے یا جو توجہ سے بات کو سنتا ہے. ہم نے زمین اور آسمانوں کو اور ان کے درمیان کی چیزوں کو, ساری کی ساری چیزوں کو 6 دن میں پیدا کیا, اور ہمیں کوئی تھکان لاحق نہیں ہوئی. بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جو باتیں یہ لوگ بناتے ہیں, آپ دیکھیں کہ پوری سورہ قاف میں فکر آخرت کا تصور بار بار متفرق طریقوں سے ماضی, مستقبل, حال, کائنات کی نشانیوں سے بار بار گھما پھرا کے فصلت آیات ہی بار بار تفصیل سے بیان کیا گیا, اور پھر مشرکین مکہ اس کے باوجود ماننے کا انکار کر رہے تھے. تو اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ آپ جو ان کو دعوت دے رہے ہیں عقیدہ آخرت کی, ان کو فکر آخرت کی ترغیب دے رہے ہیں, یہ باتیں بنا رہے ہیں, انکار کر رہے ہیں. کبھی یہ کہتے ہیں ہمارے آبا و اجداد کو لے آؤ, کبھی یہ کہتے ہیں ہماری ہڈیاں گل سڑ چکی ہوں گی تو کیا پھر سے نئے سرے سے اٹھائی جائیں گی, پھر کبھی وہ کہتے ہیں کہ یہ لوٹنا تو بڑا مشکل ہے. اب اس قسم کی باتیں بناتے ہیں تو آپ کیا کریں؟ فاسبر, صبر کریں, علامہ یقولون, جو وہ تنقید کرتے ہیں, جو استحضاء کرتے ہیں, جو کرٹیسزم کرتے ہیں, جو مذاق اڑاتے ہیں, اس پر آپ صبر کریں. اور صبر کیسے آئے گا؟ صبر کے لیے جو نسخہ اللہ قرآن میں ایک جگہ نہیں بارہا بتاتا ہے, واستعینوا بالصبر والصلاة, تو یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے؟ فاصبر علامہ یقولون. اور صبر کیسے آئے گا؟ وسبح بحمد ربک, اپنے رب کی تسبیح کرو, اس کی حمد و ثنا کرو. ذکر اور نماز کا حکم دیا جا رہا ہے, اور یہ بات ہم بارہا کرتے ہیں, اور بعد میں قرآن کو پڑھنے پہ یہ بات عیاں بھی ہوتی ہے کہ ذکر الہی کی ایک بہت افضل اور خوبصورت شکل نماز ہے. تو اس آیت میں نماز کا بھی حکم دیا جا رہا ہے, اور انڈائریکٹلی نماز کے کچھ اوقات کا بھی تعین کیا جا رہا ہے, نماز کے بعد کی تسبیحات کا بھی حکم دیا جا رہا ہے, اور جنرلی اللہ کی تسبیح اور ذکر کا حکم بھی دیا جا رہا ہے. اور یہ سارے کے سارے عمل صبر کے حصول کا ذریعہ بھی بنائے جا رہے ہیں. یہ بات واضح طور پر جان لیجئے کہ صبر اور ذکر کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے. پہلے ذکر ہوتا ہے تو پھر صبر آئے گا. صبر کے لیے کیا کرو؟ سبح بحمد ربک, تو پہلے اللہ کی تسبیح کرو گے, اللہ کا ذکر کرو گے, اللہ کی حمد و ثنا کرو گے, نماز پڑھو گے, قرآن پڑھو گے, تسبیحات کرو گے, تو ہی تمہیں صبر آئے گا. پہلے ذکر پھر صبر. کیوں؟ دہرا لیجئے, یہ بات ہم پہلے بھی کر چکے ہیں. ذکر, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کے ذکر ہی کے ساتھ تو دلوں کو اطمینان ملتا ہے, دل اطمینان پائے گا, مطمئن ہو جائے گا, نفس سے مطمئنہ بن جائے گا, تبھی تو صبر آسان ہوگا. اور پھر بے صبری کی طرف مائل کون کرتا ہے؟ شیطان. لیکن ذاکر زبان کا دل شیطان کی اکساہٹوں اور وسوسوں سے بچ جاتا ہے. اور پھر صبر کب آتا ہے؟ جب اپنے مالک, اپنے رب, اپنے رازق کے قرب کا احساس ہوتا ہے. ایک بچہ گر جاتا ہے, ایک بچے کو چوٹ لگتی ہے, وہ چپ کہاں کرتا ہے؟
اس کو صبر کہاں آتا ہے؟ ماں کی گود میں نا، جب ماں اس کو سہلاتی ہے اور اس کو ماں کی قرب کا احساس ہوتا ہے، یا دودھ پینے والا بچہ جب رونے لگے، چیخنے لگے اور ماں اس کو اپنی چھاتی سے چمٹا لے، تب اس کو کیا ہوتا ہے؟ تب اس کو صبر آ جاتا ہے، ہے نا؟ تو لہٰذا ایک بندے کو صبر کب آئے گا؟ جب وہ اپنے خالق، اپنے مالک، اپنے رازق، اپنے رب الودود رحمان کے قریب ہوگا. اور ذکر کیا ہے؟ حدیث میں آتا ہے کہ حدیث قدسی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندے کے لب جب میرے ذکر میں ہلتے ہیں، اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں. اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تسبیح کے اوقات بتائے ہیں، یہ ذکر کے بھی اوقات ہیں، اس میں نماز کے بھی اوقات ہیں، اور اس میں نماز کے بعد کی تسبیح کا حکم بھی ہے. اور اسی حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جب ہم دیکھتے ہیں، تو آپ نماز کے بعد تسبیح اور نماز کے بعد اللہ کی حمد و ثنا کو اپنا معمول بناتے اور اس کی تاکید کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں. حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے مسند احمد میں، نسائی میں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد 33 دفعہ الحمدللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر اور اللہ کی کبریائی اور اللہ کی حمد و ثنا کرتے. اسی طرح وہ واقعہ بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت صحیحین میں یہ واقعہ موجود ہے کہ ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے غریب مہاجرین جو ہیں وہ حاضر ہوئے، مالی طور پر تنگ دست تھے. اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ جب مہاجر مکہ سے مدینہ آئے تھے تو وہ خالی ہاتھ تھے، بھوکے، کنگلے، خالی ہاتھ، مفلس اور فقیر آئے تھے. تو فقیر اور تنگ دست مہاجرین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مالدار لوگ تو بہت بڑے درجے لوٹ کے لے گئے، کہ جیسے ہم نمازیں پڑھتے ہیں وہ بھی نمازیں پڑھتے ہیں، جیسے ہم روزے رکھتے ہیں وہ بھی روزے رکھتے ہیں، ہم صدقہ نہیں کر سکتے مگر وہ صدقہ کرتے ہیں، وہ غلام آزاد کرتے ہیں، یعنی اپنے مال کی وجہ پر یہ مالدار بہت سے ایسے کام کرتے ہیں جو ہم نہیں کر سکتے اور وہ ہم سے آگے نکل. صدقہ جہنم کی نجات کا ذریعہ ہے، اللہ کے غضب اور جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کرنے کا ذریعہ ہے، غلاموں کو آزاد کرنا جہنم کی آگ سے نجات کا ذریعہ ہے. تو یہ وہ لوگ کر لیتے ہیں اور ہم نہیں کر سکتے، ہم پیچھے رہ گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے مخاطب ہو کر فرمایا، کیا میں تمہیں وہ عمل بتا دوں، کیا میں تمہیں وہ عمل بتاؤں کہ اگر تم کرو گے تو تم لوگوں سے بازی لے جاؤ گے، بجز اس کے کہ وہ لوگ بھی یہ عمل کر لیں. اور وہ عمل یہ ہے کہ تم ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ الحمدللہ، سبحان اللہ اور اللہ اکبر کہا کرو. تو یہ وہ عمل ہے جو انسان کا درجہ، اس کے عمل اتنے بڑھا دیتا ہے، اتنا افضل عمل ہے نماز کے بعد کی تسبیحات، کہ آپ نے ان مہاجرین کو یہ طریقہ بتایا. تو صحابہ اکرام نے اس کے بعد ان مہاجرین نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر وہ لوگ بھی یہ عمل کر لیں تو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر یہ اللہ کی توفیق ہے، پھر یہ اللہ کی توفیق ہے. رب عینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. تو یہ نماز کے بعد کی تسبیحات کی تاکید. سنو، جس دن ایک منادی، ایک اعلان کرنے والا شخص ہر شخص کے قریب ہی سے پکارے گا، جس دن سب لوگ آوازیں حشر کو ٹھیک ٹھیک سن رہے ہوں گے، وہ زمین سے مردوں کے نکلنے کا دن ہوگا. اور ہمیں پتہ ہے کہ زمین سے مردے کہاں نکلیں گے، جو قبروں میں مدفون ہیں وہ قبروں سے نکلیں گے، اور جو ہوا میں اڑائے گئے وہ ہوا سے نکلیں گے، جو بہائے گئے وہ دریاؤں سے نکلیں گے، اور جس کو کسی، یہاں تک کہ کسی جانور نے یا بھیڑیے نے یا جنگلی جانور نے کھا لیا، وہ اس جانور کے پیٹ سے نکلے گا، اور جس جس کیفیت میں کوئی فوت ہوا ہوگا اسی طرح وہ نکلیں گے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم ہی زندگی بخشنے والے اور ہم ہی موت دیتے ہیں، اور ہماری طرف اس دن سب کو پلٹنا ہے جب زمین پھٹے گی. اور جب زمین پھٹے گی تو پھر کیا ہوگا؟ لوگ اس کے اندر سے تیز تیز نکل کر بھاگے جا رہے ہوں گے. یہ حشر ہمارے لیے بہت آسان ہے. قیامت کے دن نفخ فی الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. زمین جب سور کے پھٹنے کے بعد زمین پھٹے گی اور وہ اپنے راز بھی نکالے گی اور اپنے گڑے ہوئے مردے بھی وہاں سے نکالے گی، تو لوگ کیا کریں گے؟ اپنے اپنے ایمان، اپنے عمل کی کیفیت سے وہ میدان قشر کی طرف روانہ ہوں گے.
کل ہم نے دیکھا کہ ان کے ساتھ ایک ہانکنے والا، ایک سائق، ایک شہید بھی ہوگا. آج پتہ چل رہا ہے کہ وہ تیزی سے بھاگ رہے ہوں گے. یہ بھاگنے کی کیفیت اور حالت بھی فرق ہوگی. ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ لوگوں کو تیز رفتار سواریاں ملیں گی، کچھ لوگ ایک ایک شخص ایک ایک سواری پر جائے گا، کچھ لوگ اپنی سواریاں بانٹ کر میدان حشر کی طرف جائیں گے، اور کچھ لوگ سواریاں تو نہیں پائیں گے لیکن وہ دوڑتے اور لپکتے ہوئے تیزی سے جائیں گے، کچھ چلتے ہوئے جائیں گے، کچھ گھسٹتے ہوئے جائیں گے، اور کچھ جبرن کھینچ کے گھسیٹ کے لے جائے جائیں گے کیونکہ وہ جانے کا انکار کریں گے. اللہ ہمیں سبقت لے جانے والوں میں دنیا میں بھی بنا اور وہاں پہ بھی سبقت لے جانے والوں والا خوش نصیب بنا. اللہ فرما رہے کہ وہاں پہ وہ نکل کر تیز تیز بھاگ رہے ہوں گے میدان حشر کی طرف، وہاں تو اللہ کی اعلان کرنے والے کی طرف جا رہے ہوں گے، رب کی طرف جا رہے ہوں گے، اور اسے رکے گا کوئی نہیں. آج بھی لوگ تیز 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 بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، کس کی طرف؟ مؤذن اذان کی طرف پکارتے ہیں، اور لوگ کہاں جاتے ہیں؟ اللہ کی پسندیدہ ترین جگہ مسجد ہے اور ناپسندیدہ ترین جگہ جو ہے وہ بازار ہے، لیکن لوگ تیزی سے کس کی طرف جا رہے ہیں؟ اگر ہم دیکھیں تو لوگ آج بھی دوڑتے پھرتے ہیں، اللہ کی مخلوق آج بھی دوڑ پھر رہی ہے، تیزیوں سے جا رہے ہیں، بازاروں کی طرف جا رہے ہیں، پارلروں کی طرف جا رہے ہیں، بوتیکوں کی طرف جا رہے ہیں، ڈیزائنرز کے ایگزیبیشنز کی طرف، کانسرٹس کی طرف، سنیما ہاؤسز کی طرف، کافی پارٹیز کی طرف، کمیٹی پارٹیوں کی طرف، ان تمام چیزوں کی طرف جانے کی تو دوڑ لگی ہے، دنیا کے حصول کی دوڑ لگی ہے. نہیں جا رہے تو اللہ کی رضا کی طرف، دین کی حفاظت کی طرف، دین کی نشاب کی طرف، دین کی تبلیغ کی طرف، دین کی دعوت کی طرف، اور نمازوں کے لیے مسجدوں کی حاضری کی طرف. اس دن سب لوگ تیز تیز اپنے رب کی طرف دوڑے جا رہے ہوں گے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو باتیں یہ لوگ بنا رہے ہیں انہیں ہم خوب جانتے ہیں. پہلے صبر کی تاکید، اور پھر صبر میں ایک متحرک اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ فکر نہ کریں نا، جس رب نے اجر دینا ہے آپ کو دینا ہے کہ آپ نے بات پہنچا دی، اس رب نے دیکھ لیا، وہ رب جانتا ہے، اور جو جس رب نے سزا دینی ہے، جس رب نے انتقام لینا ہے، وہ بھی جانتا ہے کہ ان ظالموں نے کیا جواب دیا، انہیں ہم خوب جانتے ہیں. اور تمہارا کام ان سے جبرن منوانا نہیں ہے، اس کو ہائی لائٹ کر لیجئے. ایک دین کی دعوت دینے والے کو اپنی دعوت، اپنی تبلیغ، اپنی تعلیم اور تدریس کے مرحلوں میں یہ بات یاد رکھنی ہے کہ جو کچھ میں پہنچا رہا ہوں اس کو رب نے دیکھ لیا، مجھے اپنے اخلاص، اپنے اخلاص، اپنی کوشش، اپنی سعی، اپنے درد دل، اپنی تاثیر کی فکر کرنی ہے، اپنے اخلاق کی فکر کرنی ہے، اپنے قول و فعل کے تضاد کی فکر کرنی ہے، تاکہ میری دعوت میں تاثیر پیدا ہو. وہ رب جس کی رضا کی خاطر، جس کی اطاعت کی خاطر، جس کے دین کی سربلندی کی خاطر میں دعوت دے رہی ہوں یا دے رہا ہوں، وہ دیکھ رہا ہے. اور پھر اس کے بعد مجھے جو رسپانس مل رہی ہے، جو ریئیکشن مل رہا ہے، جو ریٹیلیشن یا ریجیکشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، وہ بھی دیکھ رہا ہے. جس نے اجر دینا ہے وہ بھی دیکھ رہا ہے، اور جس نے انتقام لینا ہے وہ بھی دیکھ رہا ہے. اور دین کی دعوت دینے والے کو یہ بات یاد رکھنے کے ساتھ یہ بھی یاد رکھنا ہے، وما انت علیہم بجبار، اس کو کسی کے اوپر جبار نہیں بننا، ظلم نہیں کرنی، زیادتی نہیں کرنی، جبر نہیں کرنا، فورس نہیں کرنا، اس کو پریشرائز نہیں کرنا. دین کی دعوت جبر سے نہیں ہے، لا اکراہ فی الدین. دین کی دعوت میں، تبلیغ میں، احکامات میں، تعلیم میں جبر نہیں ہے، سختی نہیں ہے. آپ نے کیا فرمایا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یسرو ولا تعسرو، آسانیاں کرو، نرمیاں کرو، سہولتیں کرو، سختیاں نہ کرو، نفرتیں پھیلاؤ، نفرتیں نہ پھیلاؤ. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی، یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے، تمہارے ساتھ تنگی نہیں چاہتا. تو دین کی دعوت دینے والے کو یہ جانتے ہوئے کہ میری دعوت کو رب جانتا ہے، ان کے رویوں کو رب جانتا ہے، اسے جبر نہیں کرنا، اسے تشدد نہیں کرنا، اس کو سختی نہیں کرنی، اس کو جبرن بات امپلیمنٹ کرنے کے لیے لاٹھی کندھے پہ لے کر کھڑے ہو نہیں جانا. اللہ نے قرآن میں فرمایا، اللہ علیہم بے مسیطر، تمہیں ان کے اوپر داروغہ بنا کے تو نہیں بھیجا گیا. تم کیا کرو گے؟ تم اس قرآن کے ذریعے ہر اس شخص کو نصیحت کر دو جو میری تنبیہ سے ڈرے. اللہ ہمیں دعوت اور تبلیغ، قرآن کی تعلیم اور تدریس کے ادب سکھا، سلیقے سکھا، اصول سکھا، حکمت کے ساتھ، نرمی کے ساتھ، سہولت کے ساتھ،
بغیر جبر اور کراہت کے دین کی دعوت دینے کی توفیق اور آداب سکھا، اور اللہ جو ہم عمل کرتے ہیں اس میں اخلاص عطا فرما، اس کو قبولیت کا شرف اور درجہ عطا فرما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين ثم آمين.